سبحان اللہ سبحان اللہ صاحب کی فرمائش کے مطابق آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں، بڑا ہی خوبصورت کلام ہے، اللہ تعالیٰ سلامت رکھے آپ تمام حضرات کو، ذرا ایک بار دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دیجیے یا رسول اللہ، میں پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں، ذرا مل کر کے ایک بار اور دونوں دیر بات کر لیجیے کہ اس کروں گا کروں اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا، اس کرم کا کروں شکر کیسے ادا، کرم کا کروں